बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जुवेद चौधरी का कॉलम जो कि रोज़नामा एक्सप्रेस न्यूज़ में छपा। शहज़ादा दाऊद और सूरतुल नूर का आपस में क्या ताल्लुक़। शहज़ादा दाऊद, मकसूद कादर शाह और दुनिया भर के बहरी माहिरीन, ये तीनों मुख्तलिफ इकाइयाँ हैं। ये तीनों एक दूसरे को नहीं जानते, लेकिन सूरतुल नूर की 40वीं आयत ने इन सब को एक दूसरे से बांध दिया। टाइटन अब्दूज़ 18 जून को कनाडा के इलाके न्यू फाउंडलैंड से 400 मील दूर डूब गई, लेकिन ये डूबते डूबते कुरान मजीद का एक और राज खोल गई। इसने दुनिया को हक़ानियत की एक और मिसाल दे दी। शहज़ादा दाऊद पाकिस्तान के अमीर तरीन बिजनेसमैन हुसैन दाऊद के साहबजादे हैं। हुसैन दाऊद खरबपति हैं। ये बिजली, फूड एंड एग्रीकल्चर, केमिकल स्टोरेज, सोलर एनर्जी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, डिजिटल शोबों में कारोबार करते हैं। दाऊद ख़ानदान 100 साल से कारोबार कर रहा है। ये एंग्रो कॉरपोरेशन और दाऊद हरकुलिस के मालिक हैं। शहज़ादा दाऊद इनके बड़े साहबजादे हैं। हुसैन दाऊद के 4 बच्चे हैं, सबरीना, शहज़ादा उज़्मा और समाद। शहज़ादा दाऊद की उम्र 48 ईयर्स है। इनकी बेगम क्रिश्चियन बरतानवी हैं और इनके 2 बच्चे हैं। बेटे का नाम सुलेमान और बेटी का नाम अलीना है। ये लोग बरतानिया में रहते हैं। हुसैन दाऊद ने 2021 में शहज़ादा दाऊद को एंग्रो का नायब चेयरमैन बना दिया। शहज़ादा दाऊद गैर मामूली इंसान था। इन्हें फ़ोटोग्राफ़ी और जानवर पालने का शौक़ था। ये नेचर लवर भी था और फलाह बहबूद के बेतहाशा काम भी करते थे। ये अपने 19 साला बेटे सुलेमान के साथ 18 जून 2021 को टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए टाइटन अब्दूज़ के ज़रिए समंदर में उतरे और फिर बाहर नहीं आ सके। ये अब्दूज़ ओशियन गेट कंपनी की मलकियत थी और इसका CEO स्टॉकन रश भी इनके साथ था। अब्दूज़ में 5 लोगों की गुंजाइश थी और इसमें 5 ही लोग थे, 3 मुसाफिर, 2 अमले के लोग। शहज़ादा सुलेमान और बरतानवी अरबपति हमेश हार्डंग अब्दूज़ को कोपाल हेनरी चला रहा था, जबकि CEO स्टॉकन रश भी इनके साथ था। ओशियन गेट 2021 में से अरबपतियों को समंदर की तह में 3300 मीटर नीचे टाइटैनिक के मलबे की सैर करा रही थी। टाइटैनिक 1912 में दुनिया का सबसे बड़ा जदीद बहरी जहाज़ था। ये जहाज़ अपने पहले सफ़र के दौरान ही न्यू फाउंडलैंड से 400 नॉटिकल मील दूर बर्फ़ के पहाड़ से टकराकर तबाह हो गया। इसका मलबा 3500 मीटर गहराई में डूब गया। जहाज़ पर 2000 मुसाफिर सवार थे, इनमें से 1500 डूब के मर गए। टाइटैनिक का मलबा 1985 में दरियाफ्त हुआ और ओशियन गेट 2021 से दुनिया भर के उमरा को इसकी सैर करानी शुरू कर दी। ये सैर 10,500 किलोग्राम वज़नी 21 फुट चौड़ी अब्दूज़ टाइटन कराई जाती थी, जिसमें 96 घंटों का लाइव सिस्टम मौजूद होता था और कंपनी फ़ी का $2.5 लाख वसूल करती थी। अब्दूज़ समंदर में 13,100 फुट गहराई में जा सकती थी। शहज़ादा दाऊद और सुलेमान दाऊद 18 जून को बहरी जहाज़ MV पोलर प्रिंस के ज़रिए टाइटन में सवार हुए और अब्दूज़ पानी में उतर गई। 1 घंटा 45 मिनट बाद अब्दूज़ का कंट्रोल रूम से राब्ता टूट गया। अमेरिकी बहरिया ने ऐन इसी वक्त अपने लॉन्ग रेंज सोनार सिस्टम के ज़रिए पानी में धमाके की आवाज़ सुनी थी। अमेरिका ने यह सिस्टम 1950 में बहरा ओकियानूस में रूसी अब्दूज़ों से बचने के लिए लगाया था। आज तक की तहकीकात के मुताबिक अब्दूज़ पौने 2 घंटे बाद पीलोजिक जोन में धमाके से फट गई थी। ये जोन 3000 मीटर की गहराई में है। अब्दूज़ की दुम और लैंडिंग फ्रेम टाइटैनिक के मलबे से 1600 फुट के फासले से मिला, ताहम लाशें गायब थी और ये लाशें सिरदस्त किसी टेक्नोलॉजी की मदद से दरियाफ्त नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? हमें इसके लिए मकसूद कादर शाह की कहानी सुनना होगी। मकसूद कादर शाह पंजाब में सिविल सर्विस के मुलाजिम थे। इनकी बेगम गायनालॉजिस्ट हैं। बेगम साहिबा मुलाजमत के सिलसिले में बहरीन गई और बहुत जल्द शाही ख़ानदान की डॉक्टर बन गई। 2012 में मकसूद कादर की ट्रांसफ़र बहरीन एम्बेसी में हो गई। ये वहाँ काम करते रहे और फिर उन्होंने रिटायरमेंट लेकर बहरीन में कारोबार शुरू कर दिया। बेगम साहिबा रॉयल डॉक्टर हैं और मकसूद कादर बिजनेसमैन। अब इनका शहज़ादा दाऊद के साथ क्या ताल्लुक़, हमें यह जानने के लिए बहरी माहिरीन की तरफ जाना होगा। टाइटन बिलियनियर सवार थे, चनांचे पूरी दुनिया के मीडिया ने ये खबर उठा ली। दुनिया
جہاں کے بحری ماہرین سامنے اور دنیا کو پہلی مرتبہ پتہ چلا سمندر میں تہ در تہ بحری ویوز ہوتی ہیں۔ ایک بحر کے بعد دوسری بحر، دوسری بحر کے بعد تیسری بحر آتی ہے۔ یہ بحریں سمندر میں سناٹا اور اندھیرا کرتی چلی جاتی ہیں اور بحروں کا باقاعدہ وزن بھی ہوتا ہے۔ سمندر کے بلائی پانی کا وزن 6.6 کلو گرام فی مربع انچ ہوتا ہے۔ ہر 10 میٹر بعد بحر تبدیل ہو جاتی ہے اور پانی کا وزن دگنا ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ 3000 میٹر گہرائی میں جا کر پانی کا وزن دباؤ 300 گنا بڑھ جاتا ہے۔ سمندر میں 2 گھنٹے گہرائی میں سفر کے بعد پانی میں اندھیرے کے ایسے گہرے بادل چھا جاتے ہیں جن لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ اندھیرا دنیا کے کسی بھی مقام پر انسان کے تجربے میں نہیں آیا۔ بحری ماہرین اس اندھیرے کو پچ ڈارکنیس کہتے ہیں۔ یہ اندھیرا اتنا گہرا ہوتا ہے کہ انسان دوسرے ہاتھ کو ٹٹول نہیں سکتا۔ اس گہرائی میں دباؤ اور اندھیرے کے بعد سردی کمیونیکیشن کا عذاب بھی نازل ہو جاتا ہے۔ پچ ڈارکنیس کی سردی ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ وہاں پہنچ کر دنیا کے تمام GPS سسٹم بھی جواب دے جاتے ہیں۔ کیوں؟ وجہ آج تک معلوم نہیں ہو سکی۔ سائنسدان اس مقام کو مڈ نائٹ زون کہتے ہیں۔ ٹائٹن ابدوز اس مقام پر حادثے یا دھماکے کا شکار بنی، لہٰذا وہاں سے لاشوں کی تلاش ممکن نہیں۔ اب یہ سوال ہے کہ معلومات کا مقصود قادر اور شہزادہ داؤد کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ ہمیں یہ جاننے کے لیے سورۃ نور کی آیت 39 اور 40 پڑھنا ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں فرمایا، جن لوگوں نے انکار کیا ان کے اعمال ایسے ہیں جنہیں چٹیل میدان میں سراب پیاسا اس کو پانی خیال کرتا ہے، جہاں تک جب وہ اس کے پاس آیا تو اس کو کچھ نہ پایا، اس نے وہاں اللہ کو موجود پایا، بس اس نے اس کا حساب چکا دیا۔ اللہ جلد حساب چکانے والا ہے۔ یہ آیت 39 اور 40 بھی آج کے لیے اہم ترین آیت بھی ملاحظہ کیجیے۔ یا جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرا ہو، موجوں کے اوپر موجیں اٹھ رہی ہوں، اوپر سے گہرے سیاہ بادل چھائے ہوں، اوپر تلے بہت سے اندھیرے ہوں، اوپر کوئی ہاتھ نکالے تو وہ اس کو بھی نہ دیکھ پائے۔ اللہ جس کو روشنی نہ دے اس کے لیے کوئی روشنی نہیں۔ آپ یہ یاد دوبارہ پڑھیں، اس کے بعد ٹائٹن ابدوز کے سانحے پر سوال دوبارہ سنیں اور آپ اپنے آپ سے سوال کریں، آپ سے 1400 سال پہلے جب انسان سمندر میں 3 میٹر سے زیادہ گہرائی نہیں گیا تھا، اس وقت قرآنی آیات میں کس نے ڈکلیئر کیا سمندر میں موجوں کے اوپر موجیں ہوتی ہیں اور یہ گہرے بادلوں کی طرح ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہیں اور یہ ایک ایسا اندھیرا تخلیق کر دیتی ہیں جس میں ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کو شناخت نہیں کر سکتا۔ یہ حقیقت 1400 سال پہلے کس طرح معلوم ہوگی؟ دنیا 1985 میں ٹائٹینک کا ملبہ تلاش کر پائی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے 628 ہجری میں بتا دیا کہ ہم سمندر میں موج کے اوپر موج چلاتے ہیں۔ یہ موجیں گہرے بادل جیسی ہوتی ہیں اور یہ ایسے پچ ڈارکنیس تخلیق کرتی ہیں جس میں بنائی جواب دے جاتی ہے، اور ٹائٹن اس پچ ڈارکنیس میں گم ہوئی یا تباہ ہو گئی۔ کیا یہ محض اتفاق تھا؟ مجھے یہ آیت مقصود قادر نے بحرین سے بھجوائی تھی۔ میں نے اس کا بار بار مطالعہ کیا اور میری آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئی، اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے اپنے دین میں پیدا کیا، جس نے دنیا کو 1400 سال پہلے پچ ڈارکنیس موج کے اوپر موج پھر اندھیرے کے بادلوں کے بارے میں اطلاعات دے دی تھی، اور ساتھ یہ بھی فرما دیا تھا اللہ جس کو روشنی دے اسے کبھی روشنی نصیب نہیں ہوتی۔ اور مجھے ساتھ ہی یہ بھی محسوس ہوا اللہ تعالیٰ نے شاید دنیا کو اپنی آیات کی طرف توجہ کرنے کے لیے ٹائٹینک اور ٹائٹن کو ڈبویا تاکہ لوگوں کو اس کا پیغام پہنچ سکے۔ شاید اللہ تعالیٰ اس سانحے کے ذریعے عالم اسلام کو اطلاع دینا چاہتا ہو، تم بھی لوگ بلا وجہ احساس کمتری کا شکار ہو۔ اس احساس کمتری میں ان لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہو جنہیں اللہ نے ایمان کی روشنی سے محروم رکھا ہوا ہے۔ تم ان لوگوں سے طرف نہ دیکھو اور صرف اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جاؤ، تمہارے حالات صرف وہی بدلے گا۔ شاید اللہ تعالیٰ نے اس حادثے کے ذریعے حسین داؤد کو بھی اشارہ دیا ہو، آپ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ آئیں۔ پاکستان میں کوئی ایسا قرآن سینٹر بنائیں جس میں ماڈرن لائف اور قرآن مجید میں ریسرچ کے ذریعے ثابت کیا جا سکے ہمارا دین سچا اور دنیا کا جدید ترین سائنٹیفک معجزہ ہے۔ شاید اس تخریب میں تعمیر کا کوئی راز چھپا ہوا ہو، شاید اس میں حسین داؤد فیملی کے لیے کوئی پیغام ہو۔ بے شک اللہ جس کو روشنی سے نوازتا ہے اس کے ذہن سے اندھیرے کے سارے بادل خود بخود چھٹ جاتے ہیں، اور آخری بات انسان کو بعض اوقات اپنی موت کے مقام تک پہنچنے کے لیے $2.5 لاکھ ادا کرنا پڑ جاتے، اسے اپنی موت خریدنا پڑ جاتی ہے۔